अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्की और आलमी अहम और ख़ास ख़बरों के साथ। तो नाज़रीन, ख़बरों की तफ़सीलात से क़ब्ल एक नज़र हेडलाइन। कर्नाटक में आवारा कुत्तों का कहर, सिर्फ 6 माह में 2 लाख से ज़ायद अफराद मुतासिर, 19 अमवात। शरपसंद कावड़ियों की दर्जनों वीडियोज़ के बावजूद योगी की कावड़ियों को क्लीन चिट, कहा तशद्दुद करने वाले कावड़िए नहीं बल्कि उन्हें बदनाम करने वाले धरंदाज। मॉनसून इजलास का आगाज, ऑपरेशन सिंदूर से लेकर वोटर लिस्ट तनाज़े तक अपोजिशन के सख्त सवालात, क्या तसल्ली बख्श जवाबात दे पाएगी मोदी हुकूमत। गजा में फाका ज़दा फ़लस्तीनियों पर इसराइली हमले, खुराक के लिए जमा 99 अफराद शहीद। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर वकील प्रशांत भूषण की अदालतों पर तनकीद, कहा इक़्तिदार की गुलाम बन चुकी हैं अदालतें, दफन हो चुका है इंसाफ। अमेरिका की ईरान के खिलाफ सख्त सफरी एडवाइजरी। तो नाज़रीन, बढ़ते खबरों की तफसीलात की तरफ। कर्नाटका में आवारा कुत्तों का कहर बढ़ता ही जा रहा है, जहां रियासती महकमे सेहत के मुताबिक सिर्फ 6 माह यानी कि जनवरी से जून 2025 के दरमियान कुत्तों के काटने के 2,31,000 से जायद मामले दर्ज किए गए हैं और बदकिस्मती से रेबीज से 19 अफराद अपनी जान गंवा चुके हैं। और अगर पिछले साल से मुआजना करें तो मामलों में 36% से ज़्यादा का इजाफा देखने को मिला है। हालिया दिनों हुबली में एक 3 साला बच्ची पर कुत्तों के हमले की वीडियो वायरल होने के बाद अवामी तशवीश में मजीद इजाफा हुआ है। वहीं यहाँ शहर भटकल की अगर बात करें तो यहाँ भी कई बच्चे कुत्तों के काटने से जख्मी हो चुके हैं। तमाम रियासती महकमे सेहत के मुताबिक हालात काबू से बाहर नहीं है, बल्कि रिपोर्टिंग के निज़ाम में बेहतरी आने से ज़्यादा केसेस जो है वो सामने आ रहे हैं। महकमे सेहत ने डॉक्टरों को तरबियत देने और दवाओं की वाफिर फराहमी के साथ साथ शहरी व दीही इंतज़ामिया को इक़दामात तेज़ करने की हिदायत दी है। कुत्ते के काटने पर इन एहतियाती तदाबीर का ज़रूर ख्याल रखें। कुत्तों के काटने पर फ़ौरन ज़ख़म को धोएं और तिब्बी इमदाद लें। मामूली से अगर खराश भी है उसे भी नज़रअंदाज न करें, वरना यही जो ज़ख़म है, मामूली ज़ख़म, वो इन्फेक्शन का बाइस बनता है। वैक्सीनेशन की मुकम्मल खुराक लें। बच्चों को आवारा कुत्तों से दूर रखें। अगर आपकी गली, आपके महल्ले या स्कूल के बाहर भी आवारा कुत्तों की मौजूदगी है तो खामोश न रहें, अपने बल्दिया को इत्तला दें, मकामी नुमाइंदों को आवाज़ दें और सबसे बढ़कर बेदार रहें, महफूज रहें। यूपी में कांवड़ यात्रियों की टोली मामूली बहानों से लोगों को हरासा कर रही है। कई लोग कांवड़ियों की दहशत का शिकार हो चुके हैं। सोशल मीडिया पर भी वीडियोस की भरमार पड़ी हुई है। गुज़िश्ता रोज़ तो कांवड़ियों ने सीआरपीएफ जवान पर ही जो है वो हमला कर दिया। इस मामले में 7 गिरफ्तारियां भी हो चुकी है, लेकिन यूपी के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ कांवड़ियों पर फूल बरसा रहे हैं और तमाम शवाहिद के बावजूद यूपी के सीएम के लिए अब न कांवड़िए मुजरिम हैं, नहीं उनका तशद्दुद काबिल गिरफ्त, क्योंकि योगी जी के मुताबिक कुछ शरपसंद अनासिर यात्रा में शामिल होकर हिंदू अकीदे को बदनाम करना चाहते हैं। योगी ने मेरठ के करीब कांवड़ यात्रा पर फूल बरसाकर उन पर अपनी मुकम्मल हिमायत का गुज़िश्ता रोज़ मुजाहरा किया, जबकि दूसरी तरफ यात्रियों की जानिब से दुकानों में तोड़फोड़, गाड़ियों को नुकसान और हाईवे ब्लॉक करने जैसे वाक़यात मुसलसल जो है सामने आ रहे हैं। योगी ने उस तशद्दुद को तस्लीम तो किया, क्योंकि वीडियोस तो सोशल मीडिया पर भरी हुई है, लेकिन जिम्मेदारी मुजरिमों पर डालने के बजाय साजिशी दरअंदाजों पर डालकर कानून की बालादस्ती को पसे पुश डाल दिया है। उन्होंने कहा कि फसादियों की सीसीटीवी फुटेज मौजूद है और कहा कि यात्रा के बाद उनके पोस्टर लगाए जाएंगे। और यानी कि एक और जो है अलामती ऐलान किया गया है, जो कि अमल से ज़्यादा सियासी मसलहत का हामिल लगता है। ये वही योगी हैं जिन्होंने गुज़िश्ता दिनों मुहर्रम के जुलूसों को तशद्दुद की अलामत करार देते हुए कहा था कि उनके लिए ये तक अल्फाज इस्तेमाल किया था कि लातों के भूत बातों से नहीं मानते। पार्लियामेंट का मानसून इजलास आज यानी कि 21 जुलाई से शुरू हो चुका है। इस बार ये सेशन महज कानून साजी तक महदूद नहीं, बल्कि सिफारती तनाज़ात और फौजी सवालात से भी भरा हुआ है। ये इजलास ऑपरेशन सिंदूर के बाद पहला पार्लिमानी सेशन है। वही ऑपरेशन जिसे अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी सालिसी से रोकने का दावा किया है, 1-2 मरतबा नहीं 25 से ज़ायद मरतबा। और उसके बाद जो है मोदी हुकूमत अपोजिशन के निशाने पर है। अपोजिशन का साफ मुतालबा है कि वज़ीर आज़म खुद ऐवान में आए और इसका जवाब दें। उधर हुकूमत ने इजलास की शाम को ऑल पार्टी मीटिंग में खुले दिल से बहस की इजाज़त देने की बात की है,
مگر جب اپوزیشن نے بہار میں ووٹر لسٹ کی اسپیشل ریویژن یعنی کہ SIR پر بات کی تو حکومت نے کہا کہ یہ معاملہ سپریم کورٹ میں ہے۔ اپوزیشن کی جانب سے جو بڑے سوالات ہیں ان میں سے آپریشن سندور پر تفصیلی وضاحت اور ٹرمپ کے بیانات پر سرکاری رد عمل بھی ہے، اور اس کے ساتھ ہی بہار میں ووٹر لسٹ کی جانچ کا معاملہ ہے، جبکہ اس سے لاکھوں لوگوں سے شہریت کا ثبوت جس میں مانگا جا رہا ہے۔ دوسری جانب خارجہ پالیسی میں ناکامی، خاص طور پر چین، فلسطین اور پڑوسی ممالک کے تناظر میں بھی یہ بھی سوالات کافی اہم ہیں، اور اس کے ساتھ ہی جموں کشمیر کی مکمل ریاستی حیثیت کی بحالی اور لداخ کو 6 شیڈول کا درجہ دینا اور منی پور کی بگڑتی صورتحال، ان سب پر بھی اپوزیشن وہ حکومت کو گھیرنے کی کوشش کرے گی۔ ادھر حکومت نے اس اجلاس میں الہ آباد ہائی کورٹ کے جسٹس یشونت ورما کے خلاف مواخذے کی تحریک لانے کی بھی تیاری کر لی ہے۔ بنگلور میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے سینئر وکیل اور معروف سماجی کارکن پرشانت بھوشن نے ہندوستانی عدلیہ کی کمزور ہوتی آزادی اور انتظامیہ کے آگے اس کی جھکاؤ پر شدید تشویش کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ 10 برسوں میں عدلیہ نے شہریوں کے حقوق کا تحفظ چھوڑ کر حکومت کی خوشنودی کو ترجیح دی ہے۔ بھوشن نے الزام لگایا کہ عدالتیں سخت قوانین جیسے کہ UAPA اور بغاوت کے تحت حکومت مخالف آوازوں کو جیلوں میں سڑا رہی ہیں اور ضمانت جیسے آئینی اصول کو کھلم کھلا نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے سپریم کورٹس اور ہائی کورٹس کی اقلیتوں پر مظالم، بلڈوزر سیاست اور موب لنچنگ جیسے معاملات پر خاموشی کو عدالتی بے حسی قرار دیا۔ پرشانت بھوشن کا کہنا تھا کہ جب عدلیہ حکومت کی مرضی سے جج منتخب کرنے لگے تو انصاف دفن ہو جاتا ہے۔ انہوں نے ملک گیر عوامی تحریک کی اپیل بھی کی تاکہ عدالتی احتساب اور آزادی کو بحال کیا جا سکے۔ یہ بیان ایک ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب ملک میں عدلیہ پر حکومتی اثر و رسوخ اور جمہوری اداروں کی خود مختاری پر سوالات مسلسل بڑھ رہے ہیں۔ انڈونیشیا میں اتوار کی سپہر مسافر بردار بحری جہاز کے M بارسلونا 5 میں اچانک آگ بھڑک اٹھی۔ جہاز پر سوار 284 افراد میں سے 5 افراد اس کی وجہ سے ہلاک ہو چکے ہیں، جبکہ 200 سے زائد افراد کو بحفاظت نکال لیا گیا ہے۔ یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب جہاز ایک جزیرے سے پورٹ کی طرف جا رہا تھا، جبکہ آگ لگنے پر کئی مسافروں نے خوف کے مارے سمندر میں چھلانگیں لگا دی۔ ویڈیوز میں جہاز سے اڑتا کالا دھواں اور مسافروں کی چیخ و پکار سنی جا سکتی ہے۔ اس کے بعد قریبی ماہی گیروں نے درجنوں لوگوں کو پانی سے نکالا۔ انڈونیشیا کی میری ٹائم ایجنسی اور ریسکیو ٹیم نے فوری کارروائی کرتے ہوئے کئی لوگوں کی جان بچائی۔ ایران اور اسرائیل کشیدگی کے پس منظر میں امریکہ نے اپنے شہریوں کو ایران کا سفر نہ کرنے کی سخت ہدایت جاری کی ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ نے نئی ایڈوائزری میں واضح کیا ہے کہ ایران میں بغیر الزام اور تنبیہ کے امریکیوں کو اغوا یا گرفتار کیا جا سکتا ہے۔ محکمہ خارجہ کے مطابق صرف امریکی پاسپورٹ رکھنا یا امریکہ سے تعلق رکھنا ہی کافی ہوگا کہ ایرانی افسران آپ کو گرفتار کر لیں گے۔ ایڈوائزری میں بتایا گیا ہے کہ دوہری شہریت رکھنے والے افراد کو بھی نشانہ بنایا جا سکتا ہے، جبکہ کئیوں کو جھوٹے الزام پر سالوں قید میں رکھا جا سکتا ہے۔ ذہنی اذیتیں دی جا سکتی ہیں اور بعض کو موت کی سزا بھی سنائی جا سکتی ہے۔ اس طرح کا دعویٰ وہ امریکہ کی طرف سے کیا جا رہا ہے۔ وہیں ترجمان ٹیمی بروس کے مطابق ایران دوہری شہریت کو تسلیم نہیں کرتا ہے اور قونصلر رسائی بھی روک دیتا ہے۔ امریکہ نے ایران جانے سے باز رکھنے کے لیے ایک نئی ویب سائٹ لانچ کرنے کا بھی اعلان کیا۔ غزہ میں 21 ماہ سے جاری جنگ نے اتوار کے دن ایک نیا خونی موڑ لے لیا جب 85 سے زائد بے بس فلسطینی صرف خوراک کی تلاش میں شہید کر دیے گئے۔ یہ لوگ نہ بندوق لے کر نکلے تھے نہ بارود کے ساتھ، یہ صرف آٹے کی ایک بوری کے انتظار میں جمع تھے، اور اس کا صلہ انہیں گولیوں کی بارش کی صورت میں ملا۔ قابض اسرائیل اور امریکیوں کے اشتراک سے قائم امدادی مراکز پر حملوں کے نتیجے میں اب تک 1000 افراد شہید ہو چکے ہیں اور 6000 سے زائد افراد زخمی ہو چکے ہیں، جن میں تمام افراد عام شہری تھے جو صرف زندہ رہنے کی کوشش کر رہے تھے۔ کل سے جو غزہ سے تصاویر سامنے آ رہی ہیں وہ انتہائی افسوسناک اور خون کے آنسو رلانے والی ہیں۔ انس شریف جو کہ غزہ کے حالات کی کوریج کر رہے ہیں، وہ غزہ کے حالات بتاتے ہوئے رو پڑے جب انہوں نے لوگوں کی حالت دیکھی کہ وہ بھوک کی وجہ سے کھڑے نہیں ہو پا رہے، 2 3 لوگ انہیں لے جا رہے ہیں، اور اتنے ظلم کے باوجود دنیا خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے۔ غزہ کے لوگ جو عالمی طاقتوں سے بالکل مایوس ہو چکے ہیں، وہ اب یہ کہنے کو مجبور ہیں کہ وہ بھوک سے مر جائیں گے، لیکن ان امدادی مراکز پر نہیں جائیں گے۔ ایک اور رپورٹ سامنے آئی ہے جس کے مطابق صرف
گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 18 فلسطینی شہری جن میں اکثریت بچوں کی ہے صرف بھوک اور غذائی قلت کے باعث شہید ہو چکے ہیں۔ افسوس کہ ان سب حالات کے باوجود اب بھی عالمی ضمیر سو رہا ہے، تو دوسری طرف بمباری کی وجہ سے بھی درجنوں افراد جو ہے وہ شہید ہو رہے ہیں، اور یہی حالات روز ہیں۔ روز 50 سے 100 افراد روزانہ جو ہے وہ شہید ہو رہے ہیں، لیکن دنیا خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے، گونگی بہری بنی ہوئی ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی خبریں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ویب سائٹ www.fikrokhabar.com کی طرف رخ کر سکتے ہیں۔ ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ناظرین، اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔